مقاعد في بيتها کر رہے ہیں
لكن هذا الباب كان مضطرا كده بالتالي يقول العمودين في السيدتين أقول العمودين في السيدتين اور اس کا
ہے اس بات کا کرنا جو حقیقت پر مبنی نہ ہو بلکہ کو بنا ہوگا کرنے کا والا جنابی کا بھی گنا ہوگا جو دوسرے کسی کے ساتھ کرنے کا ہوتا اللہ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.